اللي هيجي ريبورت. پاکستان واپسہ ہائیڈرو یون کے زیر اہتمام واپسہ مراسین نے مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے یونین کے رہنماؤں شیر جان مغلزئی، حاجی نصیر احمد اور محمد اکثر نے کہا کہ محکمے میں سیاسی بنیادوں پر بھرتیاں بند کی جائیں اور امپلائیز فنڈ کوٹے پر عمل درآمد کیا جائے. انہوں نے کہا کہ ملازمین کی تنخواہوں میں مہنگائی کے تناسب سے اضافہ کیا جائے اور دوران ملازمت شہید ہونے والے اہلکاروں کے لواحقین کی مالی امداد کی جائے.